मुसन्निफ़ अहमद नदीम कासमी। अफ़साना नंबर 1। सिफ़ारिश। मोहल्ले की बड़ी गली के मोड़ पर 3-4 तांगे हर वक्त मौजूद रहते हैं, मगर इस रोज़ मैं मोड़ पर आया तो वहाँ एक भी तांगा नहीं था। मुझे खासी दूर भी जाना था और जल्दी भी पहुँचना था, इसलिए तांगे का इंतज़ार करने लगा। तांगे तो बहुत से गुज़रे, मगर सब लगे हुए थे। अचानक मैंने फ़ीके कोचवान को अपनी तरफ आते देखा तो पुकारा, भाई फ़ीके, तांगा कहाँ है? तांगा लगाओ ना। तांगा तो बाबूजी आज नहीं जोड़ा है, फ़ीके ने जवाब दिया। मैंने देखा कि फ़ीका, जो कोचवान का कोचवान और पहलवान का पहलवान था, आज इतना मासूम लग रहा था जैसे पहली जमात में दाखिला लेने आया है। इसने आज शेव भी नहीं बनवाया था। इसकी आंखें भी सुरमे से महरूम थी और बोटी की तरह सुर्ख हो रही थी। क्या बात है फ़ीके? मैंने पूछा। वो बोला, बाबूजी एक काम है। हाँ हाँ कहो, मैंने कहा। काम यह है बाबूजी कि आप मेरे बाबा को तो जानते ही हैं ना? फ़ीका बोला। उसकी एक आंख चली गई है। ओहो, मुझे दुख हुआ। कैसे गई? क्या कोई हादसा हुआ? जी नहीं। फ़ीके के चेहरे पर भोलपन का एक और छींटा पड़ गया। लाल लाल तो वो हर वक्त रहती थी और इसमें पानी बहता रहता था। आप तो जानते हैं, आप तो बाबा के साथ कई बार तांगे पर बैठे हैं। तो बाबूजी कल क्या हुआ कि बाबा मिस्री शाह में से गुजरा तो सांडे का तेल बेचने वाला एक हकीम सुरमा बेच रहा था। बाबा ये सुरमा ले आया और हमें बताया कि इससे आंख की लाली जाती रहेगी। हकीम ने खुदा रसूल की कसम खाकर कहा है और ये भी कहा है कि न जाए तो क़यामत के दिन मुझे गर्दन से पकड़ना। मैंने भी कह दिया कि हकीम खुदा रसूल को बीच में डाल रहा है तो ज़रा सा लगा ले। अम्मा ने भी यही सलाह दी। इसने लुकमान हकीम हिकमत का बादशाह पढ़ा और आंख में सिलाई फेर ली। बस फिर क्या था बाबूजी, कसम खा कर कहता हूँ, जब से अब तक आंख लगी हो तो अपने बाप का नहीं। बाबूजी आप थक तो नहीं गए? सिगरेट वाली कुर्सी उठा लाऊं? इस वक्त फ़ीका मुझे ऐसा लगा जैसे इसके चौड़े चकले सीने पर गड़े का हैरान सा सर रखा हुआ है। मैंने कहा, तुम भी हद करते हो फ़ीके, अब आगे भी कहो ना। फ़ीके की आंखों में ममनूनियत की नमी जागी। वो बोला, बस बाबूजी खुदा आपका भला करे। रात तो चीख चाख कर गुजार दी। फिर सुबह को मोहल्ले के सारे कोचवान इकट्ठे हुए तो इनमें से चचा शीदे ने कहा कि पोस्त के डोडे पानी में उबालो और इसी पानी से आंख धो दो। धुई पर बाबा इसी तरह तड़पता रहा। फिर किसी ने कहा कि पालक का साग उबाल कर बांधा और जब खोला तो बाबा ने साफ कह दिया, अब क्या जतन करते हो? आंख का दिया तो बुझ गया। बट हमारे घर में तो पटस पड़ गई बाबूजी। जिसे एक अस्पताल में ले गए, फिर दूसरे में ले गए, दोनों में जगह न थी। दोपहर को राजगढ़ का एक कोचवान ने बताया कि इसका साला म्यों अस्पताल में चौकीदार है। इसकी सिफारिश से जगह तो मिल गई, पर बरामदे में। वो भी कोई ऐसी बात नहीं, पर बाबूजी शाम होने को आई है और अभी तक कोई डॉक्टर की तो क्या नर्स भी इधर नहीं आई। आप साहब लोग हैं, ये देखिए हाथ मानता हूँ, मेरे साथ चलकर किसी डॉक्टर से कह दीजिए कि सती के मरीज़ को ज़रा सा देख ले। मैंने कहा, वहाँ एक डॉक्टर है, डॉक्टर अब्दुल जब्बार, इनसे मेरा सलाम कहो, काम हो जाएगा। न हुआ तो कल मैं तुम्हारे साथ चलूँगा। इस वक्त मुझे एक दावत में जाना है, नाम याद कर लो, डॉक्टर अब्दुल जब्बार। फ़ीका मेरे बहुत से शुक्रिया अदा करते चला गया। फिर मुझे एक खाली टांगा मिल गया। जब टांगा म्यों अस्पताल के सदर दरवाजे के सामने से गुजरा तो मैंने देखा कि फ़ीका अस्पताल के एक चौकीदार से बात कर रहा है। जाहिर है डॉक्टर जब्बार का पता पूछ रहा होगा। एक बार जी में आई कि अस्पताल जाकर अब्दुल जब्बार साहब से कह दूँ, मगर अब टांगा आगे निकल चुका था तो मुझे पहले ही देर हो गई थी। कुछ दूर जाकर घोड़ा फिसल कर गिरा। 10 मिनट तक गिरा रहा। फिर जब उठा और चलने लगा तो यकायक जब्बार साहब का स्कूटर मेरे टांगे के करीब से जन करते गुजर गया। जब्बार साहब, मैं चिल्लाया, मगर जब्बार साहब मेरी आवाज़ से तेज़ निकले। कोई बात नहीं, मैंने सोचा कल कह दूँगा, कल पहला काम यही करूँगा। रात को मैं घर वापस आया तो मालूम हुआ कि फ़ीका कोचवान आया था और कह गया था कि बाबू आए तो मुझे बुला लें। मैंने सोचा इस वक्त कौन बुलाए, अगर जब्बार साहब अस्पताल ही को जा गए थे और फ़ीके का काम हो गया है तो शुक्रिया सुबह कबूल कर लूँगा, और अगर काम नहीं हुआ तो जो भी कोशिश होगी सुबह ही को होगी। सुबह को मैं अभी बिस्तर से नहीं निकला था कि फ़ीके ने दरवाज़ा खटखटाया। मालूम हुआ कि रात जब्बार साहब ड्यूटी पर नहीं थे, आज इनकी ड्यूटी थी। यही यानी तुम्हारा बाप दिसंबर की सर्दी में बरामदे में ही पड़ा रहा? मैंने अपने अंदाज में तशवीश जाहिर की। जी हाँ, वो बोला, मगर ये तो कोई ऐसी बात नहीं बाबूजी, आपने हमारा घर नहीं देखा, 10 साल से छप्पर में पड़े हैं। और इसकी आंख? मैंने पूछा। वो तो चली गई बाबूजी। फ़ीका यूँ बोला जैसे इसके बाप की आंख को ज़ाया हुए बरसों गुजर चुके हों।
میں نے کہا جب آنکھ جا ہی چکی ہے تو بیچارے بڈھے کو ہسپتالوں میں کیوں گھسیٹتے پھرتے ہو؟ وقت بھی ضائع ہوگا، روپیہ بھی ضائع ہوگا۔ فیکا بولا، بابو جی کیا پتہ آنکھ کے کسی کونے خدرے میں بینائی کا کوئی بھورا پڑا رہ گیا ہو۔ دیکھیے چولہا بجھ جاتا ہے تو جب بھی دیر تک راکھ میں ہاتھ نہیں ڈالتے، کیا پتہ کوئی چنگاری سلگ رہی ہو۔ میں اس کی بات سے چونکا۔ آج تک فیکے نے مجھ سے صرف چارے کی مہنگائی اور آٹے میں ملاوٹ کی موضوع پر باتیں کی تھی۔ پھر وہ عاجزی سے بولا، بابو جی ذرا میرے ساتھ چلیے، میرے جسم میں سے نیند ابھی پوری طرح غائب نہیں ہوئی تھی۔ نہانا تھا، شیو کرنا تھا، چائے پینی تھی۔ میں نے کہا میں تمہیں اپنا کارڈ دیے دیتا ہوں، وہ ڈاکٹر جبار کو دکھا دو، بڑے یار آدمی ہیں، فٹافٹ کام کر دیں گے۔ تمہارا باپ ایک بار وارڈ میں چلا جائے پھر علاج کے لیے تو میں خود جا کر کہوں گا۔ وہ مجھ سے کارڈ لے کر یوں چلا جیسے دنیا جہان کی دولت سمیٹے لے جا رہا ہو۔ میں نے کارڈ پر لکھ دیا تھا، جبار صاحب اس کا کام کر دیجئے، بیچارہ بڑا ہی غریب آدمی ہے، دعائیں دے گا۔ اور مجھے یقین تھا کہ کام ہو جائے گا۔ ڈاکٹر کو صرف اتنا ہی تو دیکھنا تھا کہ آنکھ پوری طرح بجھ گئی ہے یا تھوڑی بہت رمق باقی ہے۔ میں دن بھر گھر سے غائب رہا اور فیکا دن بھر میرے گھر کے چکر کاٹتا رہا۔ شام کو اس نے مجھے بتایا کہ جبار صاحب بیٹھے تو ہیں پر کوئی اندر نہیں جانے دیتا، کہتے ہیں باری سے آؤ، اور میری باری آتی ہی نہیں۔ گھٹنا پاجامے میں سے جھانک رہا ہو تو باری کیسے آئے بابو جی؟ فیکے نے مجھے ایک بار پھر چونکا دیا۔ نہ جانے پہلوان فیکے کے اندر یہ حساس فیکا اتنے برسوں سے کہاں چھپا بیٹھا تھا۔ میں نے وعدہ کیا کہ کل ضرور چلوں گا۔ اب تو شام ہو گئی ہے۔ دوسرے دن سویرے سے ہی مجھے شیخو پورہ جانا پڑ گیا۔ رات کو واپس آیا تو معلوم ہوا کہ فیکا آیا تھا۔ اس کے بعد 3 دن تک میں نے زیادہ وقت گھر میں گزارا مگر فیکا نہ آیا۔ چوتھے روز میں نے گلی کے موڑ پر ایک کوچوان سے فیکے کے باپ کا پوچھا تو معلوم ہوا کہ اسے وارڈ میں جگہ مل گئی ہے۔ اتنے میں فیکا بھی آ نکلا۔ مجھے ذرا سی ندامت تھی اس لیے جھوٹ بولنا پڑا۔ کیوں فیکے؟ جبار صاحب نے کام کر دیا نا؟ وہ بولا، مگر بابو جی وہ تو مجھ سے ملے ہی نہیں۔ میں نے فوراً کہا، میں نے انہیں فون کر دیا تھا۔ فیکے کا چہرہ ایک دم سرخ ہو گیا اور اس کی آنکھوں میں ممنونیت کی نمی جاگ اٹھی۔ جب ہی میں کہوں نرس بار بار یہ کیوں کہہ رہی ہے کہ دیکھو بڈھے کو تکلیف نہ ہو۔ پھر میں وہاں سے چلا آیا۔ میرے قدم آہستہ آہستہ اٹھ رہے تھے مگر ذہن جیسے شکست کھا کر بھاگا جا رہا تھا۔ رات کو نیند نے ندامت دور کر دی مگر صبح ہی فیکا دروازے پر موجود تھا۔ بولا، آپ کی مہربانی سے داخلہ تو مل گیا پر اب انہوں نے بابا کو کوٹ لکھپت کے ہسپتال میں بھیج دیا ہے۔ یہ تو بڑا غضب ہوا بابو جی۔ آج میں اماں کو ساتھ لے کر گیا، 2 روپے گل ہو گئے، کچھ ہو سکے تو کیجیے۔ میں نے کہا میں ابھی ڈاکٹر جبار کو فون کرتا ہوں۔ میں نے فون کیا مگر پھر ڈاکٹر صاحب نہ مل سکے۔ مصروفیتوں میں بات آئی گئی ہو گئی۔ 5-6 روز بعد میں نے فیکے کو دیکھا، سوچا کہ نظر چرا کر ساتھ والی گلی میں مڑ جاؤں اور وہاں سے بھاگ جاؤں، مگر فیکا لپک کر میرے پاس آیا اور بولا، بابو جی سمجھ نہیں آتا، آپ کے کس احسان کا بدلہ اتاروں گا۔ جھوٹ نے میرے ندامت کو کان سے پکڑ کر ایک طرف ہٹا دیا۔ واپس آ گیا نا تمہارا بابا؟ فیکا بولا، واپس بھی آ گیا اور آپریشن بھی ہو گیا۔ جب کو پٹی کھل رہی ہے، دعا کیجیے۔ میں نے کہا اللہ رحم کرے گا۔ پھر وہ جمعے کی شام کو آیا تو بولتے ہی زار رونے لگا۔ بابو جی غضب ہو گیا، پٹی کھلی تو پتہ چلا ایک آنکھ تو گئی ہی تھی، دوسری پر بھی اثر پڑ گیا ہے۔ کہتے ہیں اب پہلے آپریشن کا زخم ملے تب دوسرا آپریشن ہوگا، اور دوسری آنکھ کبھی ہوگا۔ میں نے اسے تسلی دی اور اسے ساتھ لے کر سامنے ہی ایک دکان سے ڈاکٹر جبار کو فون کیا مگر بدقسمتی سے وہ فون پر موجود نہ تھے۔ میں نے اس سے وعدہ کیا کہ کل جا کر ڈاکٹر جبار سے ملوں گا، وہ ہسپتال میں نہ ہوئے تو انہیں گھر میں جا کر پکڑوں گا۔ دوسرے دن میں جا تو نہ سکا، البتہ ڈاکٹر جبار کو فون ضرور کیا۔ وہ پھر غائب تھے۔ ادھر فیکا بھی غائب ہو گیا۔ شاید 2-2.5 ہفتے بعد دروازے پر دستک ہوئی۔ نوکر نے آ کر بتایا کہ فیکا کوچوان آیا ہے۔ میں نے ابھی اسے کھڑکی میں سے دیکھ لیا تھا، بالکل ہلدی ہو رہا تھا۔ میں نے نوکر سے پوچھا، کیا تم نے اسے بتا دیا ہے کہ میں موجود ہوں؟ جی ہاں، نوکر بولا۔ بس میرے منہ سے نکل گیا، بڑے احمق آدمی ہو۔ میں نے اسے ڈانٹا اور کہا، جاؤ کہہ دو کپڑے بدل رہے ہیں، آتے ہیں۔ کپڑے تو میں نے بدل رکھے تھے، البتہ میں اپنے تیور بدلنے کی کوشش کرنے لگا۔ پھر اچانک خیال آیا کہ کتنا چھوٹا آدمی ہوں، 2 پیسے یا 2 روپے یا چلو 2 لاکھ کی بھی بات نہیں، تو آنکھوں کی بات ہے اور میں جھوٹ بولے جا رہا ہوں۔ مجھے فیکے کے سامنے اعتراف کر لینا چاہیے کہ میں تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکا۔ پھر میں نے وہ فکرے سوچے جو مجھے فیکے کے سامنے اس انداز سے ادا کرنے تھے کہ اسے سچی بات بھی معلوم ہو جائے اور دکھ بھی نہ ہو۔ میں باہر آیا تو فیکا بولتے ہی زار رونے لگا، بابو جی کچھ سمجھ نہیں آتا کہ کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ اس کی آواز بھرا گئی۔ میری سوچے ہوئے فکرے ایک دوسرے سے گتھم گتھا ہو گئے۔ مشکل، میں نے کہا۔ فیکے بات یہ ہے فیکے کہ
بات یہ ہے کہ آنسوؤں سے بھیگا ہوا بچوں کی طرح گول گول سرخ چہرہ لیے فیکا اٹھا اور بولا، بابو جی کچھ سمجھ نہیں آتا، شکریہ ادا کروں تو کیسے کروں؟ میرا بابا ٹھیک ہو گیا ہے، اس کی دونوں آنکھیں ٹھیک ہو گئی ہیں، اسے بینائی اللہ نے دی ہے اور آپ نے دی ہے، آپ نے مجھے خرید لیا ہے بابو جی، قسم خدا کی میں عمر بھر آپ کا نوکر رہوں گا۔ اور میں نے ایک بہت لمبی بہت گہری سانس لے کر کہا، کوئی بات نہیں فیکے، کوئی بات